قریب تر زیارت کا ہے یہاں پہ زواروں کا تو یہ ہے وانكشف الغطاء وانقطع الرجاء یہاں پر اضاقت الارض ومنعت السماء وانت المستعان وَإِلَيْكَ الْمُشْتَكَى وَعَلَيْكَ الْمُعَوَّلُ فِي الشَّدَّةِ وَالرَّخَاءِ إِلَهِ عَظُمَ الْبَلَاءِ وَبَرْحَ الْخَفَاءِ وانكشف الغطاء وانقطع الرجاء اضاقت الارض ومنعت السماء وانت المستعان وَإِلَيْكَ الْمُشْتَكَى وَعَلَيْكَ الْمُعَوَّلُ فِي الشَّدَّةِ وَالرَّخَاءِ یہاں پہ پانی گرم پانی گرم حمام تمام سہولیات کے ساتھ اس بڑی چوٹی پر کیونکہ پیدل کوئی کاٹ گیا اور کوئی پیدل 15-20 منٹ کا راستہ ہے یہ ہیں قوم شہر تمام مومنین کو بندہ آخر کی طرف سے آپ اس شہر میں تشریف